बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खबर शामिल करते हैं ज़ीशान भोन की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब के सालमाना इक़दामात की वजह से गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल कोलो ताड़ड़ के सासा कराम और मुलाज़मीन पुरजोर एहतजाज करते हैं और गिरफ्तारियों की मज़ामत करते हुए क्लासेस का मुकम्मल बाइकआउट किया गया। खबर शामिल करते हैं ननकाना साहिब से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक असलम से। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया एमरा डिस्ट्रिक्ट ननकाना के ज़ेरे तमाम महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर ननकाना चौधरी मोहम्मद रशीद की बतौर मेहमान खसूस से शिरकत। ऑफिसर क्लब में मुनक़िदा तकरीब दुरूद व सलाम की फ़िज़ाओं से महक उठी। नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत की खुशी में ऑफिसर क्लब ननकाना साहिब में महफिल मिलाद का इनेकाद इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया एमरा ग्रुप के ज़ेरे तमाम किया गया, जिसमें सहाफ़ियों के साथ साथ डिप्टी कमिश्नर चौधरी मोहम्मद रशीद के हमरा ज़िले अफसरान ने भी शिरकत की। सदर एमरा आबिद हमीद रहमानी ने महफिल मिलाद में शरीक होने वाले मेहमानों को खुशामदीद कहा। महफिल का आगाज़ कारी इफ्तिखार अहमद नक्शबंदी ने तिलावत कुरान पाक से किया। बारगाह रिसालत में हदिया नाज शरीफ हाफिज आसिफ जमाल ने पेश किया, जबकि मुफ्ती इलामा नवीद इकबाल चिश्ती ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पर रोशनी डाली। इशफाक ज़ाहिर ने मखसूस अंदाज में नकाबत के फ़राइज़ सर अंजाम दिए हुए हाज़रीन के दिल मोह लिए। महफिल के इख्तिताम पर बारगाह अक़दस में दुरूद व सलाम का नज़राना पेश किया गया। चेयरमैन एमरा चौधरी मोहम्मद रमज़ान ने शुरका का शुक्रिया अदा किया, जबकि सैयद सलमान शाह किलानी ने उम्मत मुसलमान की खैर बरकत के लिए खसूसी दुआ फरमाई। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ग्रुप डडियाल की खबर पर एक्शन। अम्बचुंगी की करीब लब सड़क पर वाक़िया वाटर सप्लाई की मेन पाइपलाइन जो गुज़िश्ता कई हफ्तों से टूट फूट और लीकेज का शिकार थी, जिसके बायस रोजाना की बुनियाद पर हज़ारों गैलन पानी ज़ाया हो रहा था, पर मरम्मती काम शुरू कर दिया गया है। महकमा पब्लिक हेल्थ के सुपरवाइजर में मोहम्मद फारूक की ज़ेरे निगरानी में काम जारी और सारी है। महकमा पब्लिक हेल्थ के सुपरवाइजर ने कहा है कि मरम्मती काम पर 2 से 3 दिन लग सकते हैं और इस दौरान इलाका मकीनों को पानी की सप्लाई मुअत्तल रहेगी, जिस पर महकमा पब्लिक हेल्थ माजरत ख्वाह है। लाइन की मरम्मती और बहाली के साथ ही पानी की सप्लाई शुरू कर दी जाएगी। मियांवाली से सराइकी सिंगर शराफत अली खान बलोच और अनवार अली खान जाँ बहक। ब्यूरो चीफ मियांवाली कैसराबाद शाह के मुताबिक मरूफ सराइकी के फोक मियांवाली से सराइकी सिंगर शराफत अली खान बलोच और अनवार अली खान जाँ बहक। ब्यूरो चीफ मियांवाली कैसराबाद शाह के मुताबिक मरूफ सराइकी के फोक गुलकार शराफत अली खान बलोच गुज़िश्ता रात नवाही इलाका चदड़ू से शादी के प्रोग्राम में शिरकत के बाद अपनी गाड़ी में वापस मियांवाली अपने घर आ रहे थे कि इलाका पक्का गंजीरा के मुकाम पर इनकी गाड़ी नहर महाजर ब्रांच में गिर गई, जिसके नतीजे में शराफत अली खान, इनके भाई अनवार अली खान समेत 7 अफराद जाँ बहक हो गए। मरहूम शराफत अली खान ने अपने पसमानदान में एक बेटा, 4 बेटियां और एक बेवा सोगवार छोड़े हैं। इस अलमनाक हादसा की इत्तला मिलने पर शराफत अली खान के चाहने वाले इनके घर पहुंचना शुरू हो गए और अपने दुख का इजहार करते नजर आ रहे। मरहूम शराफत अली खान की नमाज जनाजा सहपहर 3 बजे मरकजी ईदगाह में अदा की जाएगी। पिंडी भटिया से खबर शामिल करते हैं। गवर्नमेंट हाई स्कूल्स के बच्चों का एहतजाज। हुकूमत की जानिब से प्राइवेट करने पर तालिबे इल्मों ने मोटरवे इंटरचेंज को बंद कर दिया। नुमाइंदा ज़ीशान भोन। मोरकुंडा से महर मुर्तजा पड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक बैनल ज़िलाई खतरनाक मुलजिम इमरान उर्फ मानी अपने साथियों की फायरिंग से हलाक। मुलजिम इमरान उर्फ मानी को थाना सदर सांगला हिल पुलिस ने गिरफ्तार किया था। पुलिस मुख्तलिफ मुकदमात में छीनी गई रकम और असलाह की रिकवरी के लिए मुलजिम को ले जा रही थी। पुलिस टीम रतिया के करीब नामालूम मुसल्लह मुलजमान ने पुलिस पर सीधी फायरिंग कर दी। फायरिंग से मुलजिम इमरान उर्फ मानी हलाक। नामालूम मुसल्लह मुलजमान रात की तारीकी का फायदा उठाते हुए फरार। इमरान उर्फ मानी के खिलाफ पंजाब के मुख्तलिफ अजला में डकैती और राबरी समेत 50 मुकदमा दर्ज थे। मुलजिम इमरान उर्फ मानी जिला हाफिजाबाद के थाना सदर पिंडी भटिया का डकैती के मुकदमा का इश्तिहारी मुजरिम था। फरार होने वाले मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीमें तश्कील, पुलिस कार्रवाई का आगाज। हलाक होने वाले मुलजिम की डेड बॉडी अस्पताल मुंतकिल, मजीद कार्रवाई जारी। डडियाल से वकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन बल्दिया डडियाल हाजी मसूद भलोट की हिदायत पर चीफ ऑफिसर बल्दिया अफराज हमजा, वेटरनरी डॉक्टर मुहिबुर रहमान और स्टाफ ने हदूद बल्दिया में होटल, किसाब की दुकानों और बाजार दीगर दुकानों का मुआयना किया। हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक खाने पीने वाली अशिया न रखने वाले मालिकान को वार्निंग और जुर्माने किए गए, जबकि तजावज़ कंदा को मौके पर हदायत करते हुए तजावज़ हटाई गई। चीफ ऑफिसर बल्दिया अफराज हमजा ने कहा, सफाई सुथराई, हिफाजत सेहत की हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक अशिया फरोख्त करने की इजाज़त दी जाएगी।
और खुलना से महर मुर्तज़ा पटियार की रिपोर्ट के मुताबिक बुच्चे की बोड़ा खूह में एक अजीम शान महफिल ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया, जिसकी सरपरस्ती मौलाना यूसुफ मक्की ने की। नकाबत के लिए मौलाना आबिद एहसान पतोकी ने फ़राइज़ अंजाम दिए और इल्म दानिश के मोती बिखेरे अहले ईमान के दिलों को मुनव्वर किया। ननकाना साहिब के मरकजी मस्जिद गला मंडी के खतीब मौलाना काशिफ रहमानी ने भी मुख्तसर बयान किया। खुसूसी खिताब के लिए किला दीदार सिंह से खतीब इस्लाम मौलाना अब्दुल हमीद वटू मरहूम के फरजान मौलाना मुजफ्फर हमीद वटू ने तफसीली बयान किया। अहले ईमान के दिलों को इल्म के नूर से मुनव्वर किया। मौलाना मुजफ्फर वटू ने कहा, सारे समुंदर स्याही और सारे दरख्त कलम बन जाएं तो भी मेरे सरकार की मुद्दत बयान नहीं हो सकेगी। अल्लाह सरकार मदीना के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक नसीब फरमाए। मेज़बान राना आबिद आने वाले तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। रिपोर्ट मलक नदीम से। रावलपिंडी इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के मारूफ सीनियर सहाफ़ी सदर जर्नलिस्ट ग्रुप जावेद मलिक, चेयरमैन जर्नलिस्ट ग्रुप हाफिज मोहम्मद ताहिर इस्लामाबाद और मैडम शकीला मोस्ट सीनियर जर्नलिस्ट इंचार्ज प्रेस क्लब रावलपिंडी राजा इब्रार ऑन टीवी चैनल के डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम ने लाहौर से इस्लामाबाद आए सीनियर सहाफ़ी आल सहाफ़ी अलायंस पाकिस्तान के मरकजी सदर चेयरमैन पंजाब जर्नलिस्ट पावर इंटरनेशनल यूनियन ऑफ पाकिस्तान यूनुस अवान को शानदार शाइया दिया, जिसमें दीगर सीनियर सहाफ़ियों ने भी शिरकत करके मुख्तलिफ सहाफ़ती अमूर पर तबादला ख्याल करते हुए मैडम शकीला ने कहा, रावलपिंडी वाहिद प्रेस क्लब है जिसमें जिमखाना और डिस्पेंसरी की सहूलत मौजूद है, जिसमें MBBS डॉक्टर बाकायदगी से बैठता है। सदर जर्नलिस्ट ग्रुप जावेद मलिक ने कहा, मुल्क भर के सहाफ़ियों को आपस में यकजहती पैदा करनी चाहिए ताकि हम अपने मसाइल को धरकी के शहरियों ने महंगे पेट्रोल से जान छुड़ाने के लिए तोड़ ढूंढ निकाला। मोटरसाइकिल में खतरनाक LPG कट लगवाना शुरू कर दिए हैं। कहते हैं कि LPG से अच्छी एवरेज मिल रही है। धरकी में मांग बढ़ते ही कट की कीमत में भी इजाफा कर दिया। मज़ीद तफसीलात अली रजा सोमरू की इस रिपोर्ट में। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरफा इजाफे ने गरीब आवाम का माहाना बजट मुतासर करके रख दिया। आमदन व अखराजात में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए लोग मुख्तलिफ तरीके तलाश कर रहे हैं। डेरकी में लोगों ने मोटरसाइकिलों को पेट्रोल से चलाने के बजाय LPG पर तब्दील करना शुरू कर दिया, जिससे उसकी बजट निफ्स से ज्यादा होती है। डेरकी मोटरसाइकिल मैकेनिक का कहना है कि LPG किट लगवाने से मोटरसाइकिल के साथ जान को भी खतरा लाहक होता है। नुकसान तो है ना, ज़्यादा LPG गैस है ना, LPG है, LPG 6 महीने में इंजन डाउन हो जाता है उसका। इंसान का भी नुकसान है, गाड़ी का भी नुकसान है। किटें महंगी हो, हर चीज़ महंगी होगी ना। उनको पता है कि अभी सारी गाड़ी LPG पे चल रही हैं, इन्हें महंगे कर दिए, सिलेंडर महंगे कर दिए। LPG पर मोटरसाइकिल चलाना खतरनाक तो है, मगर महंगाई के सताए लोग बजट के लिए ये खतरा मोल लेने पर भी मजबूर हैं। यही है कि अपना खर्चा कम करना चाहते हैं। पेट्रोल जो है लिक्विड है, वो जो है खुश्क है, उनको भी नुकसान है और कुछ भी नहीं है। LPG भी अभी महंगी होती जा रही है और कुछ नहीं है। ये बस वैसे ही हर कोई सोचता है कि अपना बजट बचाया जाए। अपनी सहूलत ढूंढ रहे हैं क्या यार, हमें 200 रुपये में हम घोड़की से वापसी आ जाएंगे। पेट्रोल का कम होना चाहिए तो संग LP नहीं लगाएंगे हो, या इसकी किट हो, ये संग खुद महंगी होगी। अभी पहले 10,000 में सिस्टम हो रहा था, अभी 15,000 में हो रहे हैं। मिस्त्री के मज़े हो रहे हैं। गवर्नमेंट ऐसे संग जो खामोश बैठी है। इब्तदाई तौर पर देही इलाकों के लोग अपने मोटरसाइकिल को पेट्रोल से LPG पर मुंतकिल कर रहे हैं, जबकि शहरी सतह पर यह रुझान अभी कम है। इंतजामिया को चाहिए कि अब जल्द से जल्द इकदाम उठाए जाएँ। कैमरामैन जुबैर अली के साथ अली रजा सुमरो, ऑन न्यूज़, ढेरकी। खबर शामिल करते हैं समुद्री से। एहतजाज जुल्म का ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। खवातीन टीचर्स भी सड़कों पर निकल आई। सरकारी स्कूलों की निजकारी के खिलाफ खवातीन साजा का लारी अड्डा चौक में एहतजाज। खवातीन टीचर्स ने लिव इन कैशमेंट रूल्स में तब्दीली नामंजूर के प्ले कार्ड्स भी उठा रखे हैं। हुकूमत गरीब आवाम से तालीम छीनना चाहती है। साजा के हकूक वफाकी तर्ज पर बहाल किए जाएं। खालका रिपोर्टर बारुगुल मोहम्मद जतोई कोश और दहर बरादरी में जमीन की मालकी पर झगड़ा हुआ था। SHO रोंती गुलाम मुस्तफ़ा मिरानी डहर बरादरी से रिश्वत लेकर कोश बरादरी के घरों में घुसकर अब्दुल्ला नामी बंदा उठा कर ले गई है और कोश बरादरी की औरतों ने रोंती थाना पर एहतजाज मुजाहरा करते हुए मीडिया को बताया कि हमारे साथ नाइंसाफी पुलिस की जानिब की जा रही है और आज रोंती पुलिस ने हम औरतों को भी नहीं बख्शा। आज हम पर भी तशद्दुद किया है। हम IG सिंध और DIG सखर और SSP घोटकी मुनीर अहमद को हुडू से अपील करते हैं कि इस मामले का नोटिस लेकर
रहीमिया खान में बेनाई के आलमी दिन मौके पर वाक़ का एहतमाम हुआ, जिसका मकसद नाबीनापन की वजूहात और बेनाई की कमी, आंखों की मुख्तलिफ बीमारियों और इनकी देखभाल से मुतालिक आगाही देना है। आंखों को हमारे जिस्म के अज़ा में सबसे अहम माना जाता है क्योंकि ये हमें पूरी दुनिया से मुतारफ़ करवाती हैं, लेकिन हमारी आंखें भी हमारे जिस्म का सबसे हसास हिस्सा है। आंख का मामूली सा मसला न सिर्फ बेनाई को कमज़ोर कर सकता है बल्कि बाज़ औक़ात अंधेपन का सबब भी बन सकता है। लोगों की एक बड़ी तादाद गफलत हादसे या दीगर किसी बीमारी की वजह से अंधेपन का शिकार हो जाते हैं। आलमी बेनाई का दिन मनाने का मकसद नाबीनापन की रोकथाम और आंखों के मसाइल के बारे में आम लोगों में आगाही फैलाना है। खबर शामिल करते हैं किपरू से। रिपोर्ट हाजी जाफर बोस्तार। किपरू शहर में कारिया मोहल्ले में 3 बच्चों की मां का तशद्दुद हुई, लाश मिली है। मोहल्ले वालों की इतला पर किपरू पुलिस वाक़िए वाले मोहल्ले में पहुंचकर लाश को तहवील में लेकर किपरू तहसील अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां पर लेडी डॉक्टर्स ने पोस्टमार्टम करने के बाद लाश पुरसा के हवाले कर दी। किपरू पुलिस के मुताबिक मकतूल औरत 3 बच्चों की माँ है। कविता को शोहर छोड़ दिया, अपने वालिद के घर में रहती थी। औरत का पोस्टमार्टम कराया है। वाक़या कैसे पेश आया हम जांच कर रहे हैं। लाश घर पहुंचने पर कोहराम बर्पा हो गया। दुनिया भर की तरह काली की मंडी में भी इसराइल की जारहियत के खिलाफ और फिलिस्तीनी मुसलमान भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए प्रेस क्लब काली की मंडी रजिस्टर की ज़ेर क़यादत एक पुरअमन रैली का इनेकाद किया गया। रैली के शुरका ने बड़े बड़े पैना, फ्लैक्स और कुतबे उठा रखे थे, जिस पर इसराइली मुजालिम के खिलाफ उम्मत मुसलमा से किरदार अदा करने के लिए अपील की गई थी। रैली के शुरका पर जगह जगह फूलों की पत्तियां निछावर की गई। रैली में तमाम मकतबा हाय फिक्र और तमाम उम्र के लोगों ने भरपूर शिरकत की। रैली रेलवे स्टेशन से शुरू होकर लारी अड्डा चौक में इख्तिताम पसीर हुई। रैली के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती के लिए दुआ की गई। फलस्तीनी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं काले की मंडी प्रेस क्लब के ज़ेरे तमाम हर मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह इस जज्बा हुब्बुल मुसलमानान अल मोहब्बत और मुसलमानों के साथ प्यार और उल्फत का इजहार करते हुए आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं ये बताने के लिए कि हम अपने भाई मुसलमान जितने भी फलस्तीन में हैं हम उन सब के साथ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आलम इस्लाम भी उनके इन दुश्मन दी को गैरत मुस्लिम जिंदा है। दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। हाज़रीन मजलिस, आज की ये जो रैली है ये काले की प्रेस क्लब रजिस्टर के ज़ेरे इंतज़ाम थी। अब मैं बला ताख़ीर काले की प्रेस क्लब रजिस्टर के चेयरमैन हाफिज मजहर इकबाल को दावत खिताब देता हूँ कि वो तशरीफ लाएं और आपसे मुखातिब भी होंगे और अहबाब का शुक्रिया भी अदा करेंगे। हाफिज मजहर इकबाल, चेयरमैन प्रेस क्लब काले की मंडी। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से। लियाकतपुर जगह जगह जश्न ईद मिलादुन नबी प्रोग्राम हो रहे हैं। आज फिर नूरी मस्जिद महाजर कॉलोनी में एक अजीम शान महफिल मिलाद मुनक़िद की गई, जिसकी मेज़बानी मोहम्मद काशिफ और इनके भाइयों ने की। मस्जिद को बरकी कुमकुमों से स्टेज को फूलों के साथ सजाया गया। ख़ुसूसी खिताब के लिए इलामा हाशिम रिजवी मियाँ वाली ने फरमाया, सब लोग आका का मिलाद मनाते हैं मगर इन प्रोग्रामों को अपने अपने तरीके से ज़िक्र मुस्तफ़ा से लोगों को आशना करते हैं। आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं मेरे आका अलैहिस्सलाम ने पहले ही फरमा दिया था लोगों, अगर तुमने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से ना थामा और मेरे आका अलैहिस्सलाम के फरमान पर अमल ना किया तो तुम लोग रुसवा और बर्बाद हो जाओगे। आज हमारे हुक्मरान नींद में हैं और इनको चाहिए कि आलम इस्लाम को इकट्ठा करके अपने कमज़ोर मुसलमान भाइयों का साथ दें। जैसे फ़लस्तीन में आज जुल्म हो रहा है, अगर हम सब मुसलमान इकट्ठे हो जाएं तो किसी की जरूरत नहीं हमारे मुकद्दस मकामात की तरफ मैली आंख से देखें। आज खाने रसूल ने खूब नारे लगाए, दरूद पाक का नजराना पेश किया और आखिर में लंगर का इंतजाम भी किया था। उम्मत मुसलमा हुजूर के दीन के लिए और हुजूर की इज़्ज़त और ख़त्म नबूवत और जनाब हुजूर के मिलाद के लिए उसी तरीके से खड़ी हो जाए जिस तरीके से हुजूर के सहाबा खड़े हुए थे, तो आज भी ये मामलात हल हो सकते हैं। और जो यहूद नसारा को पैगाम होना चाहिए कि क़िबला अव्वल इंशाअल्लाह हुजूर के बरकत से हुजूर की अमानत है, हज़रत फ़ारूक आज़म की अमानत है और उनके ग़ुलाम हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इसे आज़ाद कराया था। इतनी मेहनतों काविशों के बाद ये उनकी अमानत है। ये अमानत इंशाअल्लाह मुसलमान वापस लेकर रहेंगे और इंशाअल्लाह इसकी हिफाजत हम अपने खून के आखिरी कतरे तक भी करेंगे। और अपनी हुकूमत और इदारों से ये जो है ना पैगाम है और उनसे मुतालबा भी है कि आप या अपनी फ़ौजें रवाना करें। अगर आप नहीं भेज सकते, दाम खाम इतना नहीं है, तो फिर हुजूर के ग़ुलाम जाने के लिए तैयार है, फिर हमें इजाज़त दें, हम फ़लस्तीन इंशाअल्लाह जाकर जिहाद करेंगे।
ڈیرہ لیار سے رپورٹ کر رہے ہیں خیر بخش۔ ڈپٹی کمشنر جعفر آباد میر باز خان مری اور اسسٹنٹ کمشنر جھٹپٹ علی شاہ عباس کے احکامات پر تحصیلدار امداد حسین مری نے صبح کے وقت بازار کا اچانک دورہ کیا۔ بالخصوص گوشت کی دکانوں پر لائیو اسٹاک کے ڈاکٹر کی جانب سے چیک کرنے کے بعد اسٹاک شدہ گوشت کا معائنہ کیا۔ تاہم دکانداروں کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نہیں آتے ہیں۔ اس موقع پر تحصیلدار امداد حسین مری نے نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ لائیو اسٹاک کے ڈاکٹر نے کبھی غلطی کر کے بھی بازار کا نہ دورہ کیا، نہ ہی جانوروں کا معائنہ کر کے قصابوں کو اس جانور کے گوشت کی فروخت کے احکامات دیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ لائیو اسٹاک ڈاکٹر کی غفلت اور عدم موجودگی کی رپورٹ آج ڈپٹی کمشنر میر بازار خان مری اور اسسٹنٹ کمشنر جھٹپٹ علی شاہ عباس کو دی جائے گی۔ اس کے بعد قانون کے مطابق ڈاکٹر کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ دوسری جانب ضلع انتظامیہ اور انجمن تاجران کی انتھک محنت اور جدوجہد کی بدولت آج عوام کو چینی 220 سے کم ہو کر 140 روپے مل رہی ہے۔ عوام سے التماس ہے کہ اگر کوئی بھی دکاندار 140 سے زیادہ چینی فروخت کر رہا ہے تو اس کی اطلاع بروقت ضلع انتظامیہ کو دیں تاکہ اس کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جائے۔ حاصل پور سے ہمارے نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور قبضہ مافیا متحرک۔ حاصل پور میں چاک 63 فتح کی کالونی میں قبضہ مافیا نے تعلیمی دینی درسگاہ پر قبضہ مافیا نے قبضہ کر لیا۔ دینی تعلیم حاصل کرنے والے معصوم بچے اعلی حکام سے انصاف کے منتظر ہیں۔ حاصل پور میں یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ قبضہ مافیا نے تو حد ہی کر دی، لوگوں کے گھروں پر قبضے کرنے کے بعد اب قبضہ مافیا نے تعلیمی دینی مدارس پر قبضے کرنے شروع کر دیے ہیں۔ بعض سر قبضہ مافیا کے سرگنا جاوید بھٹی نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ چک 63 فتح کی کالونی میں دینی تعلیمی مدارس پر قبضہ کر لیا اور ٹریکٹر لگا کر مدارس کا کمرہ بھی گرا دیا جس میں قرآن مجید اور سپارے موجود تھے۔ عرصہ 5 سال سے اس مدارس میں عالمہ فاصلہ پروین بی بی بچوں کو پڑھا رہی تھی، مگر قبضہ مافیا نے معلمہ اور بچوں کو دربدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کر دیا۔ پروین بی بی اور مدارس کے بچوں نے پریس کلب حاصل پور میں احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب، کمشنر بہاولپور اور ڈپٹی کمشنر بہاولپور سے مطالبہ کیا ہے کہ مدارس کو فوری قبضہ مافیا سے واگزار کروایا جائے اور قبضہ مافیا کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جائے۔ میرا نام پروین اختر ہے اور میں ایک عالمہ فاضلہ ہوں۔ مجھے شوق ہے پڑھانے کا، قرآن پاک کا، اور میں نے مدرسہ ایک بنایا جس کا نام جامعہ محمدی مدرسہ تعلیم القرآن ہے۔ وہ نیو قبرستان کے قریب ہے، چک نمبر 63 فتح میں واقع ہے، اور ادھر میں بچوں کو پڑھا رہی ہوں اور بڑے عرصے سے پڑھاتی رہی ہوں۔ اور اب قبضہ مافیا نے، جاوید اور اس کے ساتھیوں نے میرے مدرسہ پر قبضہ کر کے میرے مدرسہ کو سارا گرا دیا ہے۔ میں پریشان ہوں، میرے بچے بھی پریشان ہیں، لہٰذا یہ میری گزارش ہے کہ اعلیٰ حکام سے کہ ان قبضہ گروپوں کو پکڑ کر ان کا FIR کاٹی جائے اور ان کو سخت سزا دی جائے اور میرا مدرسہ مجھے واپس دیا جائے اور اس مدرسے کی بحالی کی جائے۔ ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں نیو قبرستان 63 کالونی کے ساتھ ہمارا مدرسہ تھا، جامعہ محمدی مدرسہ، جہاں ہم تعلیم حاصل کرتے تھے، بچے اور بچیاں تعلیم حاصل کرتے تھے، اور وہاں پہ جوید اور اس کے دیگر ساتھیوں نے، یہ قبضہ مافیا ہے، انہوں نے آ کے قبضہ کیا اور ہمارے مدرسے کا شہید کر دیا، اس کا نام و نشان مٹا دیا انہوں نے، اور ہم اپنی تعلیم جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ ہمارے مدرسے کو بحال کیا جائے۔ ہماری گزارش ہے سب صاحبان سے کہ ہمارے مدرسے کو بحال کیا جائے اور ہمیں ہمارا مدرسہ واپس دیا جائے تاکہ ہم اپنی تعلیم جاری رکھیں۔ خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے۔ مبینہ ڈکیتی کی واردات، نامعلوم مسلح ڈاکو کھا ڈیلر سے لاکھوں چھین کر فرار، پولیس نے موقع پر پہنچ کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ پولیس وقوع تھانہ ترکھانے کے علاقہ نواحی گاؤں 45 کافے کے قریب پیش آیا۔ حاصل پور سے ہمارے نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق حاصل پور حکومت پنجاب کی طرف سے تعلیمی اداروں کی نجکاری، لیو انکیشمنٹ اور پینشن پالیسی میں ترامیم کے خلاف حاصل پور کے میل اور فیمیل ٹیچرز اور ایپکا یونین کے حاجی عبدالرزاق رامے، سینئر نائب صدر ایپکا یونین پنجاب کے قیادت میں گورنمنٹ ہائی اسکول سے عدالت چوک تک احتجاجی ریلی نکالی۔ احتجاجی مظاہرین نے اپنے ہاتھوں میں کتبے اٹھا رکھے تھے، جبکہ مظاہرین نے ریلی اور عدالت چوک میں اپنے مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر ایپکا یونین پنجاب کے سینئر نائب صدر حاجی عبدالرزاق رامے نے خطاب کرتے ہوئے کہا، حکومتی پالیسیوں سے ملازمت پیشہ افراد کا معاشی قتل ہوا ہے جنہوں نے اپنی پوری زندگی ملازمت کی نذر کر دی۔ اب ان کو پینشن رولز میں ترمیم کر کے ان کی جمع شدہ پونجی سے محروم کیا جا رہا ہے۔ موجودہ پینشن ترمیم کے بعد کوئی سرکاری ملازم نہ تو اپنے بچوں کی شادی کر سکتا ہے، نہ کوئی اپنا مکان بنا سکتا ہے۔ اس مہنگائی کے دور میں ملازمین
ان کے گھروں کے چولہے بند ہو کر رہ گئے ہیں۔ پنجاب کی نگران حکومت کو چاہیے کہ وہ اپنے شاہانہ اخراجات میں کمی کر کے اور ملازمت پیشہ افراد کا پیٹ نہ کاٹے، ان کو ان کے حق سے محروم نہ کرے۔ قبرص گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 میں ٹیچرز اور طلباء نے بھی حکومتی پالیسیوں کے خلاف احتجاج کیا، جبکہ مظاہرین نے اعلان کیا کہ ان کے مطالبات تسلیم ہونے تک روزانہ 12 بجے ہائی اسکول سے عدالت چوک تک احتجاجی ریلی نکالی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ٹوبہ ٹیک سنگھ عبد الرحمان بوتلہ اور ڈپٹی کمشنر محمد نعیم نے اولڈ ایج ہوم اور دارالمان کا دورہ کیا۔ اس موقع پر سینئر سول جج وقار حسین گوندل، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر عبد الشکور مارت، سوشل ویلفیئر آفیسر عبد المطلب، سپرنٹینڈنٹ دارالمان رضیہ سلطانہ اور ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر بھی ہمراہ تھے۔ دارالمان میں بے سہارا مقیم خواتین اور بچیوں کی تعلیم و تربیت، رہائشی سہولتوں، غذا نگہداشت، صفائی ستھرائی اور سیکورٹی انتظامات دیگر سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ دارالمان میں مقیم خواتین بچوں کو حکومتی سہولیات کے ساتھ ہنرمند بنانے کے لیے خصوصی تربیت دینے کی ہدایت کی گئی۔ دارالمان میں مقیم خواتین کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں گی اور ان کے مسائل کو فوری حل کیا جائے۔ دارالمان میں مقیم خواتین کے سائکٹریٹس سے سیشن کروانے کی ہدایت۔ اولڈ ایج ہوم میں رہائشی پذیر بزرگان انتظامیہ سے ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب پر فرض ہے کہ ہم والدین کی خدمت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ فاضل جج نے اولڈ ایج ہوم میں رہائش پذیر بزرگان سے گفتگو کی اور ان کے ساتھ وقت گزارا۔ اولڈ ایج ہوم میں مقیم بزرگ کو خواتین کے پاس جا کر سہولیات بارے دریافت کیا۔ اولڈ ایج ہوم میں مقیم بزرگ اور خواتین نے ملنے والی تمام سہولیات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اولڈ ایج ہوم میں مقیم بزرگ مرد اور خواتین کو 2,000 روپے جیب خرچ بھی دیے گئے۔ کیمرہ مین آصف کے ساتھ محمد ناصر صدیق، آن نیوز، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈونگا بونگا سے۔ ہمارے اون نیوز کے نمائندے آفتاب احمد بھوڑ کی رپورٹ کے مطابق ڈونگا بونگا کے نواحی گاؤں جھنڈوالا میں سنگ دل شخص نے 5 مرلہ پلاٹ کے تنازع پر اپنے سوتیلے بھائی کو پسٹل کے پیدر پہ وار کر کے جھنڈوالا بازار میں دن دہاڑے قتل کر دیا۔ ملزم عبدالعزیز عرف شبو نے قبل ازیں 12 سے 13 سال پہلے بھی ایک بھائی محمد زمان کو معمولی تنازع پر قتل کر چکا ہے، جس کو ملزم عبدالعزیز عرف شبو کے والد نے عدالت میں بیان دے کر اس سے بری کروایا تھا۔ تفصیلات کے مطابق جھنڈوالا کے رہائشی نذیر احمد نے اپنی پہلی بیوی جو 4 بچوں کی ماں تھی، اس کی وفات کے بعد دوسری شادی کر لی تھی۔ دوسری بیوی سے بھی اسے 9 بچے پیدا ہوئے اور ملزم عبدالعزیز عرف شبو دوسری بیوی سے ہے۔ مورخہ 11 اکتوبر 2023 کو شام 7 بجے کے قریب مقتول امان اللہ بازار سے گزر رہا تھا کہ عبدالعزیز عرف شبو رشید احمد عرف شیدو ولد نذیر احمد، محمد اسلام ولد محمد شریف، محمد زمان ولد محمد وٹو نے امان اللہ کا اور سر بازار عبدالعزیز عرف شبو اور رشید احمد عرف رشیدو نے اپنے اپنے پسٹل سے مقتول امان اللہ پیدر پہ فائر کیے، جو امان اللہ کے جسم کے مختلف حصوں پر لگے، جس کی وجہ سے امان اللہ موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ پولیس تھانہ ڈونگا بونگا اور فرانسک ٹیم موقع پر پہنچ گئی اور شواہد اکٹھے کیے۔ مقتول اور قاتل کے والد نذیر احمد ولد محمد رمضان قوم شیخ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ ملزم موقع سے فرار ہو گئے۔ جڈیالی بنگلہ سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا محمد اشفاق خان کی رپورٹ کے مطابق خواتین ہو جائیں ہوشیار، خبردار، فیشن کرنا مہنگا پڑ سکتا ہے۔ آن لائن فیشن بازار والوں کی دھوکہ دہی عروج پہ۔ میاں چنو کے مشہور اڈا جڈیالی بنگلہ پہ 3 سے 4 خواتین کا کہنا ہے کہ ہم نے فیشن بازار سے آن لائن آرڈر کیا، جس کے نتیجہ میں انہوں نے بیکار چیزیں بھیج دی۔ جب انہوں نے دوبارہ شکایت کی تو انہوں نے بلاک کر دیا۔ جال سازی کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ جو بھی کریں ہمارا کچھ نہیں کر سکتے۔ آن لائن فیشن بازار والوں نے عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کیا ہوا ہے۔ یہ مختلف چیزیں سیل کرتے ہیں، اس میں میک اپ، کپڑے، مردانہ، زنانہ، بیڈ شیٹ وغیرہ اچھی چیزیں دکھا کر بیکار چیزیں بھیج دیتے ہیں۔ عوام الناس کو دھوکہ دے رہے ہیں، لہٰذا متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے نوٹس کی اپیل ہے۔ ہمارے بیورو چیف سید آفتاب حسین بنی کی رپورٹ کے مطابق نئے تعینات ہونے والے سی او ایجوکیشن بکر چودھری عبد الرحمان نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ 2 صحباب کی مبارکباد۔ سی او ایجوکیشن چودھری عبد الرحمان کو مبارکباد دینے 2 صحباب ان کے آفس پہنچ گئے۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا کے ذریعے پیغام دیا کہ اسٹاف اپنے فرائض منصبی احسن طریقے سے سر انجام دے، وقت اور ڈسپلن کی پابندی کرے۔ محنت اور فرض شناسی ہمارا نصب العین ہے۔ چودھری عبد الرحمان ڈی او سٹینڈی بھکر، مجھے خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایڈیشنل چارج سی او بھکر کا دیا ہے، اور میری خوش بختی ہے
کہ میں اپنے ہی ڈسٹرکٹ میں رہ کے اپنے لوگوں کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، اور میں نے پہلے بھی 1 سال بطور ڈی او سکنڈی گزارا ہے۔ الحمدللہ ڈسٹرکٹ کے تمام لوگ جو ہے وہ مجھ سے مطمئن ہیں، کیونکہ میری یہ خواہش اور کوشش ہوتی ہے کہ جائز کام جو ہے کسی کا بھی وہ نہ روکا جائے، اور اس کو بغیر کسی سفارش کے، بغیر کسی ریفرنس کے اس کو فوری طور پر کر دیا جائے۔ میں نے اپنی ڈیلی کی ڈیلی ڈاک جو ہے وہ الحمدللہ نکال کے جاتا ہوں۔ یہ ایک ایکسٹرا ذمہ داری مجھے ملی ہے محکمہ کی طرف سے، میں کوشش کروں گا کہ اپنی اس اضافی ذمہ داری کو جو بطور سی او ایڈیشنل چارج مجھے ملا ہے اس کو آسان طریقے سے نبھاؤں گا، اور میں اپنے دوستوں کو، اپنے آفس کے لوگوں کو یہ گزارش کروں گا کہ آپ بھی نیک نیتی کے ساتھ وقت پر آئیں اور لوگوں کی خدمت جو ہے اس کے جذبے سے کام لیں اور لوگوں تک کام کریں اور بر وقت کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہم سے راضی ہو اور ہماری مخلوق بھی ہم سے راضی ہو۔ والسلام۔ خبر شامل کرتے ہیں گوجرا سے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے اساتذہ کرام کی گرفتاری کے خلاف تمام ٹیچر سراپا احتجاج بن گئے، سیاہ پٹیاں باندھ کر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ دیکھتے ہیں ہمارے بیورو چیف محمد ناصر صدیق کی یہ رپورٹ۔ گوجرا میں پینشن رولز میں تبدیلی کے خلاف پنجاب بھر میں سرکاری ملازمین سراپا احتجاج۔ لاہور میں سول سیکریٹریٹ کے سامنے ٹیچرز یونین نے بھی احتجاجی دھرنا دیا، جس میں گورنمنٹ آف پنجاب نے اساتذہ کرام کے عہدیداران اور ٹیچر رہنماؤں کو گرفتار کر لیا تھا۔ گوجرا میں بھی تمام سرکاری سکولز کے اساتذہ کرام سراپا احتجاج بن گئے، سیاہ پٹیاں باندھ کر، پلے کارڈز اٹھا کر اپنے اپنے سکولوں میں احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اساتذہ کے ساتھ ساتھ خواتین ٹیچرز بھی اپنے مطالبات کے حق کے لیے میدان میں آ گئی، جن میں سر فہرست گورنمنٹ گرلز ملت ہائی اسکول گوجرا، اسلامیہ ہائی اسکول اور دیگر سکولز کے اساتذہ نے احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کی بے حس ناگران حکومت نے تمام حدیں پار کر دی اور اپنے جائز حقوق مانگنے والوں کی گرفتاریاں ہمیں منظور نہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اساتذہ کرام اور ان کے رہنماؤں کو فی الفور رہا کیا جائے، پینشن رولز میں تبدیلی اور لیو انکیشمنٹ کا فوری خاتمہ کیا جائے، اور سرکاری سکولز کی نجکاری بھی نامنظور ہے۔ کیمرہ مین آصف کے ساتھ محمد ناصر صدیق، آن نیوز، ٹوبا ٹیک سنگھ۔ شامل کرتے ہیں آرہ والا سے۔ میاں ذاکر حسین مغل کی رپورٹ کے مطابق آرہ والا تحصیل سپورٹ آفیسر چودھری عمران حسین کمبور نے کہا ہے کہ تحصیل بھر میں بھی کھیلوں کے فروغ کے لیے کلبز رجسٹریشن کا 10 اکتوبر سے آغاز کر دیا گیا۔ اگر کوئی بھی کلب جب تک تحصیل سپورٹس آفس سے رجسٹرڈ نہیں ہوگا تو وہ کلب تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ جتنے بھی تحصیل میں کلبز ہیں وہ اپنی رجسٹریشن جلد از جلد کروا لیں۔ 25 نومبر تک تمام کلبز کی رجسٹریشن مکمل کر لی جائے گی۔ بعد میں کوئی بھی کلبز اعتراض کا حق نہیں رکھ سکے گا، اس لیے تمام کلبز تحصیل سپورٹس آفس سے رجسٹریشن فارم وصول کر کے رجسٹریشن کروا لیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جو کلبز تحصیل سپورٹس آفس سے رجسٹرڈ ہوگا وہی 39 گیمز میں حصہ لے سکے گا اور انہیں ہی حکومت کی جانب سے فنڈز جاری کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب اور سپورٹس بورڈ کی ہدایات پر تمام کلبز کا رجسٹرڈ ہونا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ رجسٹرڈ ہونے والے تمام کلبز کو ہر سہولیات میسر کی جائیں گی تاکہ کھیلوں کو فروغ مل سکے۔ چودھری محمد امجد بیورو چیف ساہیوال ایڈیشنل آئی جی ہیڈ ٹریفک پنجاب مرزا فاران بیگ اور ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال محبوب رشید کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ساہیوال فیصل شہزاد کی ہدایات پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال سعید احمد لودھی نے لائسنس برانچ میں کمرشل ڈرائیونگ لائسنس کے لیے آنے والے امیدواران کو ڈرائیونگ سائنس ٹیسٹ کے متعلق بریفنگ دی اور ٹیسٹ کے تمام مراحل کا جائزہ لیا۔ میاں چنو سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا محمد اشفاق خان کی رپورٹ کے مطابق پورے پنجاب کی طرح میاں چنو میں بھی اساتذہ کا اپنے حقوق کے لیے تالا بندی کر دی گئی۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ ہم اپنے لیڈرز کو رہا کروانے کے لیے بھی احتجاج کر رہے ہیں۔ اساتذہ نے مزید یہ کہا کہ لیو انکیشمنٹ کی گئی ترامیم ہم ہرگز نہیں مانتے۔ ترامیم میں ہمارے سینئر اساتذہ کا بہت نقصان ہے۔ اس کے ساتھ ہونے والے ظلم کی آواز اٹھانے والے ہمارے تمام سینئر عہدیداران کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اس کو فوری رہا کیا جائے اور ترامیم کو واپس لیا جائے۔ ہم اس وقت تک اپنے تمام سکولز کو تالا بندی کر کے رکھیں گے جب تک ہمیں انصاف نہیں دیا جاتا۔ اس کے ساتھ ساتھ پورے پنجاب کے گورنمنٹ سکول کو پرائیویٹ کرنے کا بھی معاہدہ کینسل کیا جائے۔ پینشن حقوق کے حق تلفی کی جا رہی ہے۔ ایسی تمام حقوق کو جب تک واپس نہیں لیا جاتا ہم لوگ اپنے حق کے لیے ہر دم
کوشاں ہیں اور رہیں گے۔ اس کے ساتھ عوام کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ عوام نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم اپنے پیٹ نہیں پال سکتے۔ رہتی کمی گورنمنٹ نے تمام سکولز کو پرائیویٹ کر کے پوری کر دی ہے۔ ہم اپنے بچوں کو کس طرح سے پڑھائیں؟ ہمارے پاس اتنی مہنگائی میں 2 وقت کی روٹی پوری نہیں ہو رہی، بچوں کی فیسیں کہاں سے ادا کریں؟ عوام کو تعلیم، صحت اور دیگر سہولیات دینا گورنمنٹ کا حق ہے، لیکن ہمیں مزید تنگ کیا جا رہا ہے۔ اعلیٰ حکام وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعظم پاکستان کو چاہیے کہ ہمارے اساتذہ اور عوام کو ریلیف دیں۔ وزیر آباد کے علاقہ گھکڑ منڈی میں سابق ایم پی اے بیرسٹر بلال فاروق تاڑر کی خصوصی کال پر اہلیان گھکڑ پی پی 53 کے نوجوان سیاسی سماجی شخصیات سمیت کارکنان مسلم لیگ نون والہانہ جوش و خروش میں اپنے قائد میاں محمد نواز شریف کی 21 اکتوبر کو مینار پاکستان آمد پر محبت نواز شریف کے عملی اظہار کے لیے عظیم الشان قائد استقبال موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد کیا، جس میں سینکڑوں مسلم لیگی کارکنان کے ہمراہ عطا اللہ تاڑر اور بیرسٹر بلال فاروق تاڑر کی قیادت میں پروکار ریلی کا شائن شان استقبال کیا، منو پھول نچھاور کیے، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے اور نواز شریف زندہ باد کے فلک شگاف نعروں نے فضا کو مسحور کیا گیا۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔